صل على محمد وآل محمد اللهم صل الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ پیارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل راز حکمت۔ اس چینل میں میں آپ کو روحانی وظائف اور موسمی بیماریوں کا علاج بتاؤں گا۔ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا، سردیوں میں اضافے کے ساتھ ہی ہم میں سے بہت سے افراد نزلہ زکام اور سینے کے امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ان بیماریوں سے نجات کے لیے میں آپ کو ایک ایسی جڑی بوٹی کے بارے میں بتاتا ہوں جو الحمدللہ بہت کارآمد ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی سستی اور تقریباً ہر پنسار کی دکان میں آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے۔ اس جڑی بوٹی سے آپ بآسانی گھر بیٹھے اپنا علاج کر سکتے ہیں۔ اردو میں اس جڑی بوٹی کو گل بنفشہ کہتے ہیں اور ہندی میں بھی گل بنفشہ ہی کہتے ہیں، اور انگریزی میں اس جڑی بوٹی کو وائلٹ لیوز کہتے ہیں۔ یہ جڑی بوٹی نہ صرف نزلہ زکام بلکہ قبض کی وجہ سے ہونے والی بے چینی میں بھی انتہائی مفید ہے۔ نزلہ زکام کے لیے اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے اس جڑی بوٹی گل بنفشہ کا تقریباً 4 ماشہ سے جوشاندہ بنا کر روزانہ رات کو سونے سے پہلے پینا ہے۔ انشاءاللہ اس نسخے کے 2 سے 3 مرتبہ کے استعمال سے ہی آپ کے نزلہ زکام کی شکایت ختم ہو جائے گی۔ اور جو بھائی قبض، سر درد و بے چینی میں مبتلا ہیں، وہ اس جڑی بوٹی گل بنفشہ کا سفوف پاؤڈر بنا لیں اور رات کو سوتے وقت 1 سے 2 چمچ گرم پانی کے ہمراہ لیں۔ انشاءاللہ 1 ہفتے کے استعمال سے ہی قبض و بے چینی ختم ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔